बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसहु फ़िल ख़ल्क़ि अफ़ला यअक़िलून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आज आप टाइटल पे देख रहे हैं रूहानी क़ुव्वत का अमल, आज हमने इस अमल को लाए हैं, इस वजीफ़े को लाए हैं। कुछ लोगों की वॉइस रिकॉर्डिंग आ रही थी और कमेंट भी आ रही थी, और कुछ लोग उसमें से कह रहे थे करके कि रूहानी क़ुव्वत बढ़ाने का कोई अमल बताएं। आप अगर इस अमल को करते हो तो इंशाअल्लाह 100% गारंटी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अमल में कामयाब करेंगे। क्योंकि बहुत से लोग ऐसे जो बड़े बड़े अमलियात करते हैं लेकिन उन्हें अमल में कामयाबी नहीं होती है। उसकी असल वजह ये होती है कि आपकी रूहानी क़ुव्वत कमज़ोर होती है। अगर आपकी रूहानी क़ुव्वत अगर अच्छी रहेंगी, आपकी रूहानी क़ुव्वत अगर बड़ी हुई रहेंगी, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हर छोटे अमल में और हर बड़े अमल में कामयाब करेंगे। और रूहानी अमल में कामयाब होने के लिए असल मसला ये है कि हमें सुन्नत और शरीयत की पाबंदी करना पड़ती है। आप अगर सुन्नत और शरीयत की पाबंदी करते हो और उसके साथ आप अगर इस अमल को करते हो जो अमल आपको हम बताने वाले हैं, तो इस अमल की आप अगर पाबंदी करते हो तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका रूहानी पावर, रूहानी क़ुव्वत इस कदर बढ़ा देंगे कि इंशाअल्लाह फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से उम्मीद है कि आप कोई भी अमल करें, चाहे छोटा अमल हो या बड़ा अमल हो, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको उसमें कामयाब करेंगे और ज़रूर ब ज़रूर कामयाब करेंगे। क्योंकि आपको रूहानी अमलियात में अगर कामयाब होना है तो सब में पहले आपको सुन्नत और शरीयत की पाबंदी करना है। इसमें सारी चीज़ें दाखिल हो गई, और उसके साथ हम आपको जो अमल बता रहे हैं तो इंशाअल्लाह आप अगर इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका ऐसा पावर कर देंगे और ऐसी आपकी कैपेसिटी कर देंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से उम्मीद है फिर आप कोई भी अमल में बैठे, चाहे बड़े अमल हो चाहे छोटे अमल हो, तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसमें आपको कामयाब करेंगे। क्योंकि हम अगर अमल करते हैं तो वो जो बड़े बड़े मोक्किलात है, जिन्नात है, हमज़ात है, वो भी देखते हैं कि आमिल की रूहानी पावर कितना है, आमिल की रूहानी क़ुव्वत कितनी है, जब जाके वो हमसे तस्ख़ीर होते हैं। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ये बड़ी ताकतवर कौम है, बड़ी होशियार कौम है, तो बड़ी क़ुव्वत वाली कौम है। तो इसके लिए हमें भी क़ुव्वत वाला, हमें भी पहलवान होना ज़रूरी है। कि अगर पहलवान आपसे लड़ने आ रहा है तो आपको भी पहलवान होना ज़रूरी है। कमज़ोर पहलवान से लड़ नहीं सकता है, क्योंकि उसको भी जो मज़बूत आदमी चाहिए। तो इसके लिए ये रूहानी क़ुव्वत हमारी अगर बढ़ेंगी तो हम जो बड़े से बड़े अमलियात में काम कर सकते हैं, और हमें बड़े से बड़े अमलियात में हमें कामयाबी मिल सकती है। क्योंकि ये जितने भी मोक्किलात हैं, हमज़ात है और जिन्नात है और ये परी है, ये सारी की सारी जो है हमारी नहीं रूहानी क़ुव्वत के ऊपर डिपेंड होता है। आपकी अगर रूहानी क़ुव्वत अगर अच्छी होती है तो ये आपके तस्ख़ीर में आ जाते हैं और आपको कामयाबी मिलना शुरू हो जाती है। तो आज हम आपके लिए ये बहुत ही मुख्तसर सा अमल है लेकिन बहुत मुजर्रब अमल है। आपका कुछ वक्त इसमें सर्फ होगा, टाइम थोड़ा सा आपका ज़्यादा भी लग सकता है, लेकिन इन 7 दिनों का अमल है। आप अगर इन 7 दिन के अमल को आप अगर कर लेते हो तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका ऐसा पावर कर देंगे और ऐसी रूहानी क़ुव्वत आपकी कर देंगे कि इंशाअल्लाह मेरी गारंटी है, 100% गारंटी है कि आप अगर इस अमल को अगर करते हो, फिर आप अगर उसके बाद आप अगर कोई भी अमल करें, इस अमल के बाद आप अगर कोई भी अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ज़रूर ब ज़रूर उस अमल में कामयाब करेंगे। अभी आपको करना कुछ इस तरीके से है कि आपको जो है इस अमल को 9 चंदी जुमेरात से करना है। आप जब 9 चंदी जुमेरात लग जावे तो नमाज इशा के बाद आपको कोई भी एक वक्त रखना है। नमाज इशा के बाद आप इसका वक्त होता है नमाज इशा के बाद से लेकर के सुबह 4:45 बजे तक आप कर सकते हो। यानी सुबह 4:45 बजे तक आप कर सकते हो। जगह पाक साफ़ होना चाहिए, कपड़े पाक साफ़ होना चाहिए। आपको तन्हाई वाले कमरे में आपको इस अमल को करना है और आपको किबला रुख होकर के बैठना है। फिर आपको इस अमल को करना है। देखो ये जो सूरह रहमान है ना, जो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, ये आधा है। आपको पूरी सूरह रहमान पढ़ना है। आपको जो है कुरान शरीफ में देख करके भी आप पढ़ सकते हो, कुरान शरीफ खोल के पढ़ सकते हो। आप अच्छे से याद करें, आप अच्छे से देख करके पढ़ें। आपको जो है सूरह रहमान को 7 मरतबा पढ़ना है। पूरे सूरह रहमान को आपको 7 मरतबा पढ़ना है और 7 दिन तक के आपको इस अमल को करना है। जब आप 7 दिन तक के आप इस अमल को कर ले और पूरे सूरह रहमान को आप जब 7 मरतबा पढ़ ले तो फिर आपकी रूहानी पावर इतना बढ़ जाएगा कि आपको ख़ुद को महसूस होगा और आपको ख़ुद को इस चीज़ की आपके दिल में फ़िक्र हो जाएंगी और आप खुद आपके दिल में, आपके जहन में, आपके ज़मीर में, आपके जिस्म में आप महसूस करोगे करके कि हमारा रूहानी पावर बढ़ गया है। और आपको ख्वाब में बशारतें भी होना शुरू हो जाएंगी और कुछ नज़ारे आपको ख्वाब में होना शुरू हो जाएंगे। और इसकी आम इजाज़त है, हर कोई इस अमल को कर सकता है। आप हमसे इजाज़त लेने की शर्त नहीं है। आप अगर हमारे चैनल को भी आप अगर सब्सक्राइब करते हो तो भी इजाज़त है, और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो भी आपको इजाज़त है। बहुत से यूट्यूबर कहते हैं करके कि आप अगर हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब करोगे तो आपको इजाज़त है,
ہمارا ایسا نہیں ہے، ہمارے لیے عام اجازت ہے، ہم جو بھی عمل بناتے ہیں اس کے لیے امت کے لیے عام اجازت ہے، ہر عوام الناس اس عمل کو کر سکتی ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ جو ہے ہر عمل کو کر سکتے ہو، صرف جنات کے، موکلات کے، حمزات کے ان عمل کے لیے آپ کو ہم سے اجازت لینا شرط ہے۔ باقی آپ اس عمل کو، ہر کوئی اس عمل کو کر سکتا ہے، لیڈیز جینٹس ہر بالغ عاقل اس عمل کو کر سکتے ہو۔ اس عمل کو واپس سے آپ کو بتا دوں، 7 دن آپ کو پڑھنا ہے، نماز عشاء کے بعد کوئی بھی ایک وقت رکھنا ہے، تنہائی والی جگہ پہ کرنا ہے، اور آپ کو قبلہ رکو کر کے بیٹھنا ہے، اچھی خوشبو لگانا ہے، وائٹ لباس پہننا ہے، قبلہ رکو کر کے بیٹھیں گے، اور آپ کو 7 مرتبہ پوری مکمل سورہ رحمان پڑھنا ہے، اور 7 دنوں تک کے پڑھنا ہے۔ اور اس عمل کو آپ کو 9 چندی جمعرات سے کرنا ہے، جب 9 چندی جمعرات لگ جاوے اس وقت آپ کو اس عمل کو کرنا ہے۔ جب آپ 7 دن تک کے آپ اس عمل کو کر لیں گے، پھر اس کے بعد آپ کو جو ہے خواب میں کچھ نظارے وغیرہ آپ کو دکھنا شروع ہو جائیں گے، اور پھر 8ویں دن سے جب آپ کے 7 دن عمل ہو گئے، پھر آپ اگر 8ویں دن سے آپ اگر اس عمل کو جاری رکھتے ہو، یعنی برقرار رکھنے کے لیے آپ اگر ایک مرتبہ اگر سورہ رحمان 24 گھنٹے میں سے آپ اگر سورہ رحمان آپ اگر ایک مرتبہ اگر پڑھتے ہو، پورے سورہ رحمان آپ کو پڑھنا ہے 8ویں دن سے، یعنی 7 دن کے بعد جب آپ کے عمل ختم ہو گیا تو پھر آپ 8ویں دن سے آپ اگر سورہ رحمان کو اگر آپ اگر ایک مرتبہ اگر روزانہ آپ اگر پڑھتے ہو تو پھر آپ کی روحانی پاور اتنا بڑھ جائے گا، اتنا بڑھ جائے گا، اور پھر آپ کو جو ہے 8ویں دن سے آپ اگر آپ کے اگر معمولات میں اگر رکھتے ہو تو اللہ رب العزت آپ کے اوپر کشف ظاہر کر دیں گے اور اعلام ظاہر ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت جو آپ کو جو ہے کچھ غیب کی خبریں جو آپ کو دینا شروع ہو جائیں گی، کچھ غیب کی خبریں جو آپ کو معلوم ہونا شروع ہو جائیں گی، اور جو آپ کے حق میں بہتر ہوں گی، اللہ رب العزت وہی خبر آپ تک کے پہنچائیں گے۔ اور پھر جو ہے اس سے ایسا بھی ہو سکتا ہے کر کے کہ اللہ رب العزت بہت سے موکلات کو، بہت سے جنات کو آپ کے ہم نشین کر دے اور آپ سے ملاقات ہونا شروع ہو جائے اور وہ آپ کے دوست بننا شروع ہو سکتے ہیں۔ اور اس عمل سے اور بھی کافی فائدہ ہے، جو اس عمل کو کرے گا وہ عامل اس کی فضیلت سے اس کی واقف ہو سکتا ہے۔ آپ اس عمل کو کریں اور دعائے خیر میں ہمیں بھی یاد رکھے۔ اور بھائی مجھے ایک اور بات یہ بھی کہنی تھی کر کے کہ آپ لوگ جو ہے پلیز ہمیں کال نہیں کریں، آپ واٹس ایپ کے ذریعے سے آپ وائس ریکارڈنگ چھوڑ دیں، مجھے وقت ملے گا میں آپ کے سارے سوالوں کے جوابات انشاءاللہ دے دوں گا، پلیز لیکن آپ کال نہیں کریں، آپ واٹس ایپ کے اوپر آپ کا وائس ریکارڈنگ یا آپ میں SMS چھوڑ سکتے ہیں، تو میں انشاءاللہ پھر آپ کا وقت ملے گا مجھے تو پھر میں آپ کا سوال سن کر کے آپ کو جواب دے دوں گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ مجھے کچھ غیر مسلموں کی بھی وائس ریکارڈنگ آئی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے لیے کوئی عمل ہے کہ نہیں، تو میں ان سے بتا دوں کہ آپ کے لیے کوئی عمل ہے نہیں، کیونکہ یہ جتنے بھی عملیات ہم بناتے ہیں وہ روحانی عملیات ہوتے ہیں، یا تو اللہ کے کلام سے ہوتے ہیں، یا اسماء الحسنی میں سے ہوتے ہیں، یا کچھ وظائف ہوتے ہیں، یا کچھ دعائیں وغیرہ ہوتی ہے، کچھ عربی دعائیں وغیرہ ہوتی ہے، تو یہ اس میں پاک ہونا شرط ہے اور ایمان کا ہونا شرط ہے، یعنی توحید ہونا شرط ہے اور پاک ہونا شرط ہے، جو غیر مسلموں کے پاس نہیں ہے۔ تو ہمارے یوٹیوب کے اوپر جتنے بھی عمل ہے وہ غیر مسلموں کو اس کی اجازت نہیں ہے، چاہے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے یا سبسکرائب نہیں کرے، یا دیکھے یا نہیں دیکھے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ایک بھائی مجھے یہ بھی بتا رہے تھے کر کے کہ دوسرے یوٹیوبر اجازت دیتے ہیں عمل کی، آپ کیوں نہیں دیتے ہو؟ تو مسئلہ ایسا ہے بھائی کہ وہ جو ہے اپنے ویوز بڑھنے کے لیے آپ کو اجازت دیتے ہیں، لیکن آپ کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، یہ 101% کی بات ہے، کیونکہ اس میں توحید کا شرط ہوتا ہے اور پاکی ہونا شرط ہوتا ہے، جو دونوں چیزیں جو غیر مسلموں کے پاس ہوتی نہیں ہیں، تو وہ اس میں ان کو ناکامیابی ملیں گی۔ ہاں کچھ عملیات میرے پاس ہے ایسے جو میں وہ یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ نہیں کر سکتا ہوں، غیر مسلموں کے لیے بات کر رہا ہوں میں، وہ جو ہے میرے واٹس ایپ نمبر سے، ہر ویڈیو میں میرا واٹس ایپ نمبر رہتا ہے، آپ وہ اس سے جو ہے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، پھر میں یہ غیر مسلموں کو وہ میں ان کو پرسنل دے سکتا ہوں، یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ نہیں کر سکتا ہوں۔ جیسے غیر مسلم بھائی جو ہے وہ مجھ سے جو ہے رابطہ کر سکتے ہیں میرے اس واٹس ایپ والے نمبر سے، تو پھر میں ان کو جو ہے وہ عمل دے سکتا ہوں، کیونکہ میں اگر اس کے اوپر اگر وہ اپلوڈ اگر کر دوں، بہت سے لوگ دیکھتے ہیں اور کئی کنٹری کے لوگ دیکھتے ہیں، اور اگر وہ اگر عمل کرنا شروع کر دے ہوئے اس عمل کو، تو پھر اس سے جو ہے میری بھی پکڑ ہو جائیں گی، کیونکہ شرکانہ الفاظ ہے، اور پھر جو ہے اس سے جو آخرت خراب ہو سکتی ہے، تو مجھے بھی مرنا ہے، اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، اس کے لیے جو میں وہ یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ نہیں کر سکتا ہوں۔ پھر سے کہہ رہا ہوں، اگر غیر مسلموں کو اگر کوئی عمل چاہیے تو پرسنل آپ میرے واٹس ایپ کے اوپر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں انہیں وہاں سے وہ عمل دے سکتا ہوں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے روحانی کورس کا بھی آغاز شروع کیا ہے، بہت سے لوگ اس میں جڑ بھی رہے ہیں، اور مناسب فیس لے کر کے ہم روحانی کورس کرا رہے ہیں، اور جو ہمارے رہنمائی میں کرا رہے ہیں، اور جس کسی کو بھی اگر سیکھنا ہے یا شاگرد بننا ہے یا روحانی رابطہ کرنا ہے تو وہ روحانی کورس کے لیے جو ہے آپ ہم سے اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر
کر سکتے ہیں. اور اگر جس کسی کا بھی اگر جو کوئی بھی مسئلہ ہو روحانی تعلق سے, گھر کی بندش کرانا ہو یا جادوئی اثرات ہو یا جادو جنات کے اثرات ہو یا روحانی مسئلہ ہو یا جسمانی مسئلہ ہے, تو وہ اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور بھی اگر آپ کو اگر ہماری ویڈیو اگر پسند آتی ہے تو آپ لائک کریں اور آپ کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو نیو ویڈیو کس متعلق سے چاہیے, کس عنوان سے چاہیے. اور یہ جو ہمارا روحانی وظائف چینل ہے آپ اس کو سپورٹ کریں, سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں کی درخواست. اللہ حافظ.